السلام علیکم ناظرین، ہدف میں آپ سب لوگوں کو خوش آمدید۔ بلقیس ایدی دہائی کی 20 بہترین عالمی شخصیات میں شامل۔ بین الاقوامی تنظیم کے مطابق ایدی فاؤنڈیشن کے سربراہ فیصل ایدی کی والدہ بلقیس ایدی کو دہائی کی 20 بہترین شخصیات میں شامل کر لیا ہے۔ انسان دوست بلقیس ایدی کو دہائی کی بہترین شخصیات کی فہرست میں شامل کیا گیا۔ ایدی فاؤنڈیشن پاکستان اور سار کی جانب سے جاری کردہ ایک بیان کے مطابق عالمی سطح پر ایک آن لائن رائے شماری دہائی کی بہترین شخصیات کی کروائی گئی، جس میں ووٹ کاسٹ کیے جا رہے ہیں۔ دنیا بھر سے لوگ اس شخص کے انسان دوست کے کارناموں کی بنیاد پر ووٹ دے رہے ہیں۔ بلقیس ایدی عبدالستار ایدی کی اہلیہ، ایک نرس اور پاکستان میں سب سے زیادہ فعال مخیر حضرات میں سے ایک ہیں۔ ان کی عرفیت مادر پاکستان ہے۔ بلقیس ایدی 1947 میں کراچی میں پیدا ہوئیں۔ وہ بلقیس ایدی فاؤنڈیشن کی سربراہ ہیں اور اپنے شوہر کے ساتھ انہوں نے خدمات عامہ کے لیے 1986 رومن میکسی اعزاز حاصل کیا۔ حکومت پاکستان نے انہیں حلال امتیاز سے نوازا ہے۔ بھارتی لڑکی گیتا کی دیکھ بھال کرنے پر بھارت نے انہیں مدر ٹیریسا ایوارڈ 2015 سے بھی نوازا ہے۔